جی ناظرین، تو اس کے بعد خاکسار نے جو ہے پھر جو جج تھے اس کو تارک چوہان صاحب، ان کو میں نے پوچھا کہ کیا میں آخری آڈیو کر لوں، انہوں نے کہا جی بہتر، لیکن آپ دیکھیں گے کہ ان کو میں نے یہاں پہ آڈیو کرنے لگا تھا تو میں نے دیکھا کہ آمن نذیر صاحب اپنا جو ہے جو بیچاروں کی آج بہت ہی بری حالت ہوئی اس سے مجبور ہو کے پھر آڈیو کرنا شروع ہو گئے ہیں، یعنی جج کی جو جج انہوں نے مقرر کیا تھا جو منصف تارک چوہان صاحب، انہوں نے ان کے کہنے پہ ہم نے میں نے کہا تھا ٹھیک ہے وہ ہو جائیں، یہ اپنے ہی جج کی بات نہیں مان رہے ماشاءاللہ۔ نہیں نہیں یا صاحب، آپ نے میری بات کا جواب دیا نہیں، اور جواب دیے بغیر مناظرہ ختم ہونا نہیں ہے۔ اب آپ پھنس گئے ہیں ایک بہت غلط بات کر کے، بہت سی غلط بات آپ نے کی ہے۔ آپ نے کہہ دیا ہے کہ مرزا صاحب نے اکیلے اکیلے بندے کے ساتھ بھی مباحثہ کیا، اور اکیلے اکیلے بندے کے ساتھ بھی مباحثہ کیا جا سکتا ہے، جبکہ مرزا صاحب کہتے ہیں کہ اصل مسنون طریق مباحثہ میں یہی ہے کہ جو لوگ ایسے مدعی کے ساتھ مباحثہ کریں جو مامور من اللہ ہونے کا دعویٰ رکھتا ہو اور اس کو کاذب یا کافر ٹھہرائیں، وہ ایک جماعت مباحثین کی ہونی چاہیے۔ آپ کیسے کہہ رہے ہیں جی اکیلے بندے کے ساتھ بھی مباحثہ ہو سکتا ہے؟ کچھ سوچ سمجھ کے بات کریں۔ مرزا صاحب کو جھوٹا بنا رہے ہیں یا یہ کہہ رہے ہیں مرزا صاحب کو قرآن کا نالج نہیں تھا، اس کا جواب آپ نے دینا ہے، پھر اس کے بعد آخری آڈیو کریں گے۔ یہ جواب ابھی آپ نے دیا نہیں۔ قرآن کہتا ہے قل تعالوا ندعو ابناءنا وابناءکم ونساءنا ونساءکم وانفسنا وانفسکم۔ مرزا صاحب اس آیت کو سامنے رکھ کے کہتے ہیں کہ بندے کو جو مامور من اللہ ہے اس کو جماعت کے ساتھ مباحثہ کرنا چاہیے، اور جماعت قرآن نے ان کو کہا ہے کہ جماعت لاؤ اپنے ساتھ، جمع کے سیگے کے ساتھ ان کو پکارا ہے۔ آپ کیسے کہہ رہے ہیں اکیلے بندے کے ساتھ بھی مباحثہ ہو سکتا ہے؟ مرزا صاحب نے کیا ہے، اگر کیا ہے تو قرآن کے خلاف ہی کیا ہے نا، پھر مرزا صاحب کی اپنی شریعت ہے نا۔ رہی بات یہ مان گیا عمر، میں تو پہلی آڈیو میں مان گیا تھا کہ مرزا صاحب بالکل مرزا صاحب نے مباحثہ کیا ہے۔ کون سا مباحثہ؟ جس مباحثے میں بندہ یہ کہتا ہے کہ میری یہ تحریر اپنے پرچے میں چھاپ دو، جو چاہے اس کے نیچے لکھ دو، میرا فیصلہ اب خدا کے ہاتھ میں ہے، میں جانوں میرا خدا جانے۔ یہ مباحثہ مرزا صاحب کیا کرتے تھے، بالکل یہی مباحثہ مرزا صاحب نے کیا۔ میں بھی اسی کو مباحثہ کہہ رہا ہوں، ثناء اللہ امرتسری بھی اسی کو مباحثہ کہتے تھے، مرزا صاحب بھی اسی کو مباحثہ کہتے تھے۔ جب ثناء اللہ امرتسری کہتے تھے مباحثہ ہے تو آپ کے بزرگ مانتے نہیں تھے۔ اب بہرحال میری سوال کا جواب دیں کہ مرزا صاحب نے قرآن کی خلاف ورزی کی تھی اکیلے اکیلے بندے کے ساتھ مباحثہ کر کے، یا مرزا صاحب نے قرآن پہ بہتان باندھا ہے کہ قرآن کہتا ہے اکیلے بندے کے ساتھ مباحثہ نہ کرو، جو مامور من اللہ ہے وہ جماعت کے ساتھ مباحثہ کرے؟ اس کا جواب دیجئے، پھر مناظرہ ختم کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی محترم آمن نذیر صاحب، وہ کہتے ہیں نا ساری رات ہیر رانجھے دا قصہ سنیا تو صبح اٹھ کے آمن نذیر صاحب کہتے ہیں ہیر کڑی سی کہ منڈا ہے جی۔ محترم یہ جو آپ حوالہ بڑی زور زور سے پڑھا ہے، آپ نے بڑے زور سے پڑھا ہے، وہ جناب یہ حوالہ تو پہلے ڈسکس بھی ہو چکا ہے، آپ سے یہ بات ہو بھی چکی ہوئی ہے، اس کا میں جواب دے چکا ہوں، اس کے اوپر الٹے سوال آپ کے اوپر کر چکا ہوں، آپ پھر ادھر ادھر دوڑ رہے ہیں۔ محترم کیا لکھا ہوا ہے، یہ بھی یاد رہے کہ اصل مسنون طریق مباحثہ میں یہی ہے، مسنون یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سنت تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ہی مباحثہ کیا تھا، ٹھیک ہے، وہ اس مباحثہ کی بات کر رہے ہیں، ٹھیک ہے جناب۔ اب میں نے اس کے اوپر آپ کے اوپر سوال یہ کیا تھا، آپ یہ دو آپ نے اس میں غلط بیانی کی ہیں اس آڈیو میں، ایک تو آپ نے یہ گویا کہنے کی کوشش کی کہ یہ ایک ہی طریقہ مباحثہ ہے۔ میں بار بار آپ کو کتنی میری آڈیو ہیں میں آپ کو پوچھ چکا ہوں کہ جناب اگر یہ ایک ہی طریقہ مباحثہ ہے تو پھر جب مرزا صاحب اس کے علاوہ جو طریقے بتاتے تھے جو چھپتے تھے آپ کے اخبار اہل حدیث میں، مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب کا کوئی ہمیں ثبوت دکھائیں کہ وہ انہوں نے کہا ہو کہ جناب اس کے علاوہ تو اور کوئی مبالا ہوتا ہی نہیں ہے، مرزا صاحب آپ کیوں میری طرف یہ تحریر بھیج رہے ہیں، کیوں مجھے حقیقت الوحی کی باتیں کر رہے ہیں؟ مولوی ثناء اللہ صاحب نے تو نہیں کہا، نہیں کہا انہوں نے، مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے نہیں کہا، تو پھر آپ کیوں جناب آپ کہہ رہے ہیں؟ یہ بات تو ہم پہلے طے کر چکے ہیں، یہ کون سا نیا سوال ہے؟ دوسری بات، آپ نے دوسری بات یہ غلط میری طرح منسوب کی کہ میں نے کہا کہ شاید میں نے یہ کہا ہے کہ مرزا صاحب نے ایک ہی بندہ تھا سامنے، اس کے پیچھے کوئی بندہ نہیں تھا، کوئی سپورٹ نہیں کر رہا تھا، اور مرزا صاحب نے اس کے ساتھ مطالبہ کیا اور اس کے ساتھ مباحثہ کیا۔ یہ تو آپ نے غلط بیانی سے کام لیا جناب۔
میں نے اسی آڈیو میں کہا ہے احمد مسیح کی بات کی ہے، مثال دی ہے، حوالے دیے ہیں اوپر جناب، ساتھ کہا کہ وہاں پہ مرزا صاحب نے کہا کہ بشپ تمہارے ساتھ ہو جائیں، تو وہ پھر اکیلا تو نہیں رہا نا، بندہ وہ اکیلا تھا، لیکن مرزا صاحب نے کہا تمہارے ساتھ بشپ تحریر دے دیں۔ اس لیے میری طرف آپ نے غلط بیانی کی ہے، آپ کو اس کے اوپر معذرت کرنی چاہیے، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ، میرا خیال ہے جواب آ گیا ہوگا، اب میں آخری آڈیو کرنے لگا ہوں۔ جی ناظرین، الحمدللہ اللہ کے فضل سے ان کی وہ بات بھی جو ہے وہ اچھی طرح سے میں نے اس کا جواب دیا، یہ لیکن جان بوجھ کر پھر آڈیو کر رہے ہیں۔ یحییٰ صاحب، آخری آڈیو آپ ضرور کریں، لیکن میری بات کا جواب دے کے جائیں کہ مرزا صاحب نے اکیلے بندے کے ساتھ مباہلہ کیوں کیا؟ آپ کہتے ہیں اس کے پیچھے جماعت تھی، بندہ تو سامنے اکیلا تھا نا۔ مرزا صاحب نے اس کو قطعاً رد کیا ہے، اس نظریے کو کہ اکیلے بندے کے ساتھ۔ جی ناظرین، یہ دیکھیں پوری بات ان کو نہ یا تو پتہ نہیں تھی، یا بیچارے سمجھ نہیں سکے جو میں نے بات کی احمد مسیح کی، وہاں پر مباہلے کی جو شرائط ہیں کہہ لیں، وہ طے ہو رہی تھی کہ اس طرح سے مباہلہ کر لیتے ہیں، ابھی مباہلہ تو ہوا ہی نہیں تھا۔ ان کو بیچاروں کو بات ہی نہیں سمجھ آئی، اللہ ہی ہے جو ان کو عقل دے، سمجھ دے کہ یہ خواہ خواہ دوسروں کے اوپر الزام تراشی کرنے کے بجائے اصل حقائق کو سمجھے۔ ہماری تو دعا ہی ہے یہ۔ کوئی مامور من اللہ مباہلہ کر سکتا ہے، آپ کے سامنے حوالہ رکھا ہے زمیمہ رسالہ انجام آتم کا۔ اب آپ دیکھ لیں کہ جس مرزا صاحب کو آپ مان رہے ہیں وہ قرآن سے ثابت کر رہے ہیں کہ اکیلے بندے کے ساتھ مامور من اللہ کو مباہلہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن کر رہے ہیں، آپ خود کہتے ہیں کہ ہاں کر رہے ہیں، کیوں؟ یہ دیکھیں پھر بہتان لگا دیا میرے پہ، ان کے پیچھے بندے زیادہ تھے۔ بندے پیچھے ہوں، جس کے ساتھ مباہلہ کریں وہ تو اکیلا ہی ہے نا۔ پیغمبر اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کے ساتھ مباہلہ کرنے کا اعلان کیا تھا وہ کتنے بندے تھے؟ کیا ان کے پیچھے جماعت تھی؟ وہ خود جماعت تھے، وہ بندے لے کے آئے تھے جو ان کے پادری اور بڑے بڑے تھے، وہ جماعت کے ساتھ مباہلہ تھا، اور پھر اس جماعت کے پیچھے ایک قوم تھی۔ ایسے نہیں ہوتا، اکیلے بندے کے ساتھ مباہلہ نہیں ہوتا۔ مرزا صاحب نے پہلے تو مولانا ثناء اللہ مرسری کو یہ مباہلہ کرنے سے انکار کیا، انہوں نے کہا کہ جو مباہلہ ہے نا موت کا، اس سے تو ہمیں امر مانے ہیں کہ حکومت کی طرف سے پابندی ہے، آپ کو پتہ ہی ہے مرزا صاحب۔ یہ دیکھیں جی، ایک اور سٹوری شروع ہو گئی ان کی، ہے جی، توبہ نامہ لکھ کر سائن کر کے دے کے آئے تھے کہ میں کسی کے ساتھ موت کا مباہلہ نہیں کروں گا۔ مرزا صاحب اس مباہلے سے تو بالکل ہی فارغ تھے، یہ تو ایک الگ تھلگ قسم کا مباہلہ تھا جو صرف مرزا صاحب نے کیا، اور یہ صرف مرزا صاحب کے مذہب میں ہی ہے، اس کا دین اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ہم کہتے ہیں یہ مباہلہ ہے، آپ کے مرزا صاحب کے بیٹے کیوں انکار کرتے ہیں؟ وہ کیوں کہتے ہیں کہ یہ پیش گوئی ہے؟ وہ کیوں کہتے ہیں کہ یہ دعا تھی، وقت میں دیکھ لیں گے قبول ہو جائے گی، یہ نہیں ہوئی تھی بعد میں ہو جائے گی؟ یہ بھی ناظرین انہوں نے بہت بڑا بہتان لگایا ہے ہمارے دوسرے خلیفہ پر، لیکن ان کی عادت ہے اسی طرح تحریروں کو توڑنا مروڑنا۔ یہ کیوں کہتے ہیں؟ مرزا صاحب کے بیٹے کیوں انکار کرتے ہیں کہ یہ مبالا نہیں ہے؟ ہم تو کہتے ہیں جس طرح کا مرزا صاحب کیا کرتے تو اس طرح کا یہ مبالا ہی تھا، لیکن یہ میں بتاتا چلوں، آج انہوں نے پرسنل میں وہی تحریر اسی سے ملتی جلتی خلیفہ ثانی کی بھیجی تھی، الحمدللہ اس کے اوپر ان کو منہ توڑ جواب دیا گیا، بلکہ ان کو کہا گیا ثابت کرنے کے بعد کہ اب آپ معذرت کریں، تو یہ پرسنل سے بھی دوڑ گئے۔ اس طرح کا بھی مرزا صاحب کو قرآن کے خلاف بغاوت کر کے ہی کرنے کا ان کے پاس اختیار تھا، ورنہ قرآن اس کی اجازت نہیں دیتا۔ اب لگ گیا پتہ مرزا صاحب کی حیثیت کا، اس کا جواب آپ کے پاس نہیں ہے۔ میں آپ کو جتنا مرضی سنگی نہ دوں، آپ کے پاس اس بات کا جواب نہیں ہے۔ آپ نے اپنے ہاتھوں سے مرزا صاحب کو قرآن کی خلاف ورزی کرتے ہوئے دیکھ لیا ہے، لہٰذا اب یہی کہیں گے غور سے پڑھو اس کو، غور سے پڑھو، میں پڑھ کے آیا ہوں یہ سارے حوالے، نہیں ہے آپ کے پاس جواب۔ لکھ دیں یہاں پر مرزا صاحب نے قرآن کے خلاف یہ حرکت کی تھی، لکھ دیں، بس ختم کرتے ہیں بات۔ جی ناظرین، یہ سارے حوالے ان کے پاس موجود تھے، بڑے غور سے پڑھ کے آئے تھے، بات تو پھر بھی ان کو سمجھ آئی، حالانکہ آپ کو میں نے بات دکھلا دی ہے، اور میں نے پھر یہاں پہ ان کو دوبارہ یہ حوالہ لگایا، وہی احمد مسیح والی جو بات چلی تھی، اور میں نے یہ دیکھے ان کو پھر یہ کہا احمد مسیح جمع بشپ برابر ہے جماعت، تو بچوں کی طرح ان کو مجھے سمجھانا پڑا اس دن۔ بہرحال میں آپ کو اپنی آڈیو سناتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی عامر نذیر صاحب،
دیکھیں بات یہ ہے کہ میں اگرچہ اوپر والی آڈیو میں آپ کو جواب دے چکا تھا, مکمل جواب دے چکا تھا اس کا, آپ نے وہی بات دوبارہ دہرا دی. اور جناب وہ جو آپ مثال دے رہے ہیں میرے پیارے نبی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی, وہ نجران ایک دور کا علاقہ تھا, وہاں سے وہ لوگ چل کے آئے تھے, تو پورا ایک ظاہر ہے قافلے کی شکل میں جو اس زمانے میں ایک تھا وہ آ گئے اکٹھے ہو کے. مرزا صاحب کی تحریر میں نے اوپر لگا دی ہے, وہ احمد مسیح کی میں نے آپ کو باقاعدہ مثال دی کہ احمد مسیح کے بارے میں بات کر رہا ہوں کہ وہ اگر ایک گیلا بندہ تھا تو مرزا صاحب نے کہا کہ اپنے صاحب بشپ کو منا کو اپنے ساتھ ملا لو, ان کی تحریر لے لو کہ جو مباحلے کا نتیجہ نکلے گا بشپ صاحب کے اوپر بھی وہ اثر انداز ہوگا, یعنی بشپ صاحب کو جو لوگ مانتے ہیں ان کے اوپر اثر انداز ہوگا. تو وہ پھر کون, میں اب کیا کہوں, کون پھر کہتا ہے کہ پھر اس طرح کا بندہ اکیلا بندہ ہے, پھر جس بندے کے پیچھے بشپ کھڑے ہو گئے. آپ کو پتا ہے بشپ کیا ہوتا ہے, بشپ کا کیا ہوتا ہے, کیا ہوتا ہے بشپ, بشپ کے ساتھ کوئی بندے نہیں ہوتے. جب وہ بشپ کو ساتھ ملا لیا احمد مسیح نے, ان کی تحریر لے لی کہ جناب ہم احمد مسیح کے ساتھ ہیں, تو وہ جو قرآن پاک کی جو شرائط ہیں جو آپ مسنون جو ہے موبائلہ کے بارے میں بیان کرنے کر کے اس کے اوپر شور خام خام مچانے کی کوشش کر رہے ہیں, حالانکہ اس کا آج کے موبائلہ سے تعلق, آج کے مناظر سے تعلق نہیں تھا, وہ تو شرائط پوری ہوگی جناب. احمد مسیح جمع بشپ جب وہ تحریر دے دیں گے تو جماعت ہی بن گئی نا, اور جماعت کیا ہوتی ہے جناب. احمد مسیح جمع بشپ جماعت بن گئی, ہاں جی. تو جناب وہ آپ اس کو پڑھ لیں, اوپر آپ کو جواب مل گیا ہے الحمدللہ. ایک تو یہ کہ آپ نے میری طرف غلط بیانی منسوب کی, غلط بات منسوب کی, میں نے کہا تھا معذرت کریں, چلے کوئی بات نہیں, آپ کو عادت نہیں ہے شاید معذرت کرنے کی. دوسری بات یہ کہ آپ نے جو حضرت مرزا صاحب کے اوپر بات غلط منسوب کی ان کے بارے میں, وہ آپ کی سننے میں غلطی ہے, سمجھنے میں غلطی ہے, اور آپ نے خام خام کا ایک یہاں پہ الزام لگا دیا, جو کہ میرا خیال ہے انشاءاللہ الحمدللہ آپ کو اب سمجھ آ جانی چاہیے, نہ آئے تو لوگوں کو سمجھ آ جائے گی, آپ فکر نہ کریں. جزاک اللہ. اب میں آخری آڈیو کرنے لگا ہوں. جی ناظرین, اس کے بعد پھر خاکسار نے وہاں پہ اس مناظرے کی آخری آڈیو کی وہ میں آپ کو سناتا ہوں. یہاں پہ میں نے دعویٰ لگایا اور خاکسار نے ان کا جو ہے جواب دعویٰ یہاں پہ لگایا, جو کہ جو آپ نے دیکھا کہ اپنے جواب دعویٰ میں ہی یہ اپنے ہی جواب دعویٰ کو یہ کاٹ چکے تھے. تو بہرحال یہ اس سے پہلے یہ دیکھیں بار بار یہ اپنی آڈیو یہاں پہ لگا رہے تھے تاکہ بات بڑھے ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. معذرت تو اب آپ کریں گے سارے مرزائیوں سے کہ آپ نے یہ کیا کنڈ لگوا دی ہے. ایک تو 15 اپریل 1907 کے اشتہار پہ مار کھائی ہے, اوپر سے مرزا صاحب کا یہ کارنامہ بھی بیان کر دیا ہے کہ قرآن کہتا ہے جماعت سے مبالغہ کرو, اور مرزا صاحب اکیلے اکیلے سے کرتے رہے. احمد مسیح کے ساتھ بشپ تھا, ثناء اللہ امرتسری کے ساتھ کون تھا, غلام دستگیر قصوری کے ساتھ کون تھا, سعد اللہ لدھیانوی کے ساتھ کون تھا, اسماعیل علی گڑھی کے ساتھ کون تھا, اور ڈاکٹر ڈوئی کے ساتھ کون تھا, کس کس کے ساتھ مرزا صاحب کہتے ہیں. جی ناظرین, یہ پھر بندہ ہے جو جھوٹ بول گئے ہیں, اللہ ان کو معاف کرے. ان سارے علماء کو آخر کوئی نہ کوئی لوگ تو مانتا ہوگا نا, کیا ان کے فالوور نہیں تھے کوئی بھی, جو دیوبندی تھے, بریلوی تھے, اہل حدیث تھے, ڈاوی کے جو تھے وہ اس کے عیسائی تھے, لوگ اس کو مانتے نہیں تھے. یہ پھر یہاں پہ غلط بیانی سے کام لے گئے ہیں. حقیقت الوحی میں 20 آدمیوں نے میرے ساتھ مبائلہ کیا ہے, اور مرزا صاحب تو قرآن کے خلاف مبائلہ کرتے رہے ہیں لوگوں سے. یہ نیا کٹا کھلوا دیا ہے, چلو 15 اپریل 1907 پہ تو گت بنی بنی ہے, اے جڑا جانے نواں تماشا کر چلے ہو نا, معذرت جا کے ان سے کریں. یہ آپ سے آج شام کو پوچھ لیں گے کہ یا صاحب آپ کو کس نے مناظر بنایا تھا, کس نے عمر نذیر کے سامنے آپ کو کھڑا کیا تھا. جی ناظرین, الحمدللہ آپ کو پتہ چل گیا ہے کیا ہی اللہ تعالیٰ نے فتح مبین عطا فرمائی. الحمدللہ یہ میری آخری آڈیو تھی اس مناظرے کی, سنیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی عمر نذیر صاحب, جزاک اللہ, آپ نے 3 گھنٹے تک مناظرہ جو ہے وہ چلایا. اب میں آپ کی کسی آڈیو کا جواب نہیں دوں گا, کیونکہ یہی طے ہوا تھا
کہ مناظرہ 3 گھنٹے چلے گا اور جو بات ہم نے کرنی ہے وہ ہم نے کر لی ہے. آپ کو عادت ہے آگے چلانے کی, اس آڈیو کو میں ڈیلیٹ ہی سمجھوں گا. امن نذیر صاحب آپ نے, میں نے اپنا دعویٰ اوپر لگا دیا ہے. ہمارا دعویٰ یہ تھا کہ یہ جو تحریر ہے 1907 کی, یہ دراصل مباحلہ کی تحریر تھی اور مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے اس کو انکار کر کے, اس کو نامنظور کر کے دراصل فرار اختیار کر لیا تھا. آپ کا جو جواب دعویٰ ہے, آپ کا جواب دعویٰ ہی آپس میں نہیں ملا میرے بھائی, ہے جی. اچھا پھر آپ نے آپس میں نہ صرف کانٹروڈکٹ کیا اپنے جواب دعویٰ کو, بلکہ آپ بار بار اس بات کا اظہار کرتے رہے, ہمارا ہماری بات جواب دعویٰ میں ہی مان گئے الحمدللہ, کہ دراصل یہ تحریر مباحلہ کی ہی تحریر تھی. اور ثناء اللہ امرتسری صاحب بھی آپ بار بار آپ نے کہا کہ یہی مانتے تھے, اپنے بارے میں آپ نے یہی کہا, یہی کہا کہ آپ بھی یہی مانتے ہیں. ہاں آپ نے جب یہ کہا کہ جناب یہ نئی شریعت تھی, آپ اس کا کوئی ثبوت نہیں دے سکے. اور میں جب بار بار آپ کو کہتا رہا کہ جناب ثناء اللہ امرتسری صاحب کی کوئی تحریر پیش کریں جنہوں جس میں انہوں نے یہ کہا ہو کہ یہ طریقے مباحلہ اسلام میں جائز ہی نہیں, آپ وہ طریق پیش ہی نہیں کر سکے جناب. اس لیے جناب آپ اس بات کو, ٹھیک ہے آپ کہتے ہیں میں شرح کرتا ہوں, آپ میرے محترم کون ہوتے ہیں شرح کرنے والے؟ ثناء اللہ امرتسری صاحب اگر آپ کی شرح کے مطابق ہم دیکھیں تو وہ بھی اسلام کی شریعت کے خلاف پھر عمل کرتے رہے. مرزا صاحب نے ان کے سامنے یہ تحریریں بھیجی, انہوں نے لکھا ہی نہیں. پھر میں نے آپ کو کہا 7 وہاں پہ وجوہات دی تھی انہوں نے نامنظور کرنے کی, 8ویں دے دیتے میرے محترم, وہ تو نہیں دی انہوں نے, یہی وجہ دے دیتے جو اب آپ کہہ رہے ہیں نہیں دے سکے. پھر میں بار بار آپ کو کہتا رہا کہ جناب جناب ثناء اللہ امرتسری صاحب اگر اس کو نامنظور کر چکے ہیں, اگر انہوں نے کہہ دیا کہ یہ اس تحریر کی میرے سے منظوری نہیں لی تو اس کی ضرورت کیا تھی ان کو؟ کوئی جواب اس کا نہیں دے سکے آپ, ٹھیک ہے جی. اپنی تھیوریاں چلاتے رہے کہ جناب ان دیتے یا نہ دیتے اس کو, اس کی کوئی امپورٹینس نہیں تھی. محترم محترم ثناء اللہ امرتسری صاحب کو زیادہ پتا ہے یا آپ کو پتا ہے؟ ثناء اللہ امرتسری صاحب کو آخر اس کی اہمیت پتا تھی تو انہوں نے جس طرح مرزا صاحب نے کہا اس آخری تحریر کے بارے میں, آخری فیصلہ والی, اسی طرح اپنے پرچے میں چھاپا اور اس کے نیچے 7 وجوہات بیان کی اور پھر اس کو نامنظور کیا. اور جیسے انہوں نے نامنظور قرار دیا ہماری بات پوری ہوگی کہ یہ مباحلے کی تحریر تھی, مولوی ثناء اللہ امرتسری صاحب نے فرار اختیار کر لیا. اور آپ کی کتابیں میں نے بے شمار پیش کی, ان سب میں یہی باتیں درج ہیں جو میں نے کہا ہے کہ یہ مباحلے کی تحریر تھی. جزاک اللہ. الحمدللہ دوستو, الحمدللہ. تو یہ اللہ کے فضل سے یہ بہت ہی کامیاب مناظرہ رہا. جی ناظرین, تو یہ خاکسار نے اگرچہ جب آخری آڈیو کی تو میں نے دیکھا انہوں نے ایک اور آڈیو یہاں پہ کر دی تھی, تو اس آڈیو کا خاکسار نے نیچے جا کے جواب دیا. وہ آڈیو سنا کے ہم آج کے مناظرے کو ختم کرتے ہیں. یہ ہم ساتھ ساتھ جن دوستوں کو, تقریباً 50 کے قریب ہم نے غیرتی دوستوں کو یہاں پہ ایڈ کیا تھا امن نذیر صاحب کے کہنے پہ, ان کو یہ ہم ریموو کر رہے ہیں. اللہ برکاتہ ہوں. جی اگرچہ یہ امن نذیر صاحب چلے گئے ہیں یہاں سے, ظاہر ہے ریموو کر کیا ہم نے, لیکن چونکہ انہوں نے مناظرے کی جو شرائط تھی اس سے ہٹ کے, دیکھیں نا آخر پہ وہی انہوں نے وہ کیا نا, مناظرے کی شرائط سے ہٹ کے انہوں نے بات کر دی. تو خاکسار یہ ضروری سمجھتا ہے کہ ان کی اس آڈیو کا جواب دے, اگرچہ ضرورت تو نہیں تھی, میں نے اوپر سارے جواب دے دیے ہیں, کہ ان کو بجائے اس کے کہ میرے بارے میں کہیں, میں نے تو اپنی بات کا جواب دے دیا ہے. امن نذیر صاحب آپ جب واپس جائیں گے تو آپ کے دوست آپ کو پتہ نہیں حشر کر دیں گے. کیوں؟ جس تحریر کے بارے میں وہ 100-110 سال سے کہہ رہے ہیں یہ یک طرفہ دعا تھی, یہ یک طرفہ دعا تھی, یہ دعا تھی, آپ اس کو مباحلہ مان کے گئے ہیں. اور صرف آخر پہ نہیں مانا, مسلسل 2.5 گھنٹے کے قریب آپ مباحلہ مان کے گئے ہیں. اس کو یہ بھی مان کے گئے ہیں کہ مولوی ثناء اللہ امرتسری بھی اس تحریر کو مباحلہ ہی مانتا تھا. تو جناب میری فکر چھوڑیں, اپنی فکر کریں. آپ نے تو اہل حدیثوں کو نہ صرف کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں چھوڑا, بلکہ اپنے سارے یہ جو کہتے رہتے تھے کتابوں میں یک طرفہ بد دعا, یک طرفہ بد دعا, ان کی مٹی پلیت کر دی ہے. اللہ معاف کرے, ان کی آپ نے عزت خاک میں ملا دی ہے. جزاک اللہ. میں کہنا نہیں چاہتا تھا لیکن آپ نے قواعد سے ہٹ کے یہاں پہ آڈیو کی,
اور ہمارے جو بزرگ تھے حضرت مرزا صاحب ان کے بارے میں عجیب و غریب باتیں دوبارہ کی جو کہ ہمارے قواعد کے خلاف تھا. سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ, جزاک اللہ. جی ناظرین, اس کے ساتھ ہی یہ مناظرہ ختم ہوا. الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے جو ہے یہ اللہ جیسا کہ آپ نے دیکھا یہ ایک بہت ہی کامیاب مناظرہ تھا جو کہ اللہ تعالیٰ کے محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہم جماعت احمدیہ مسلمہ کے اس خاکسار کو اللہ تعالیٰ نے توفیق دی کہ ان کے یہ مجاہدین ختم نبوت کے بہت بڑے جناب مناظر جو اپنے آپ کو سمجھتے ہیں عامر نذیر صاحب, ان کو شکست فاش ہوئی. الحمدللہ. جی ناظرین, اس سے پہلے کہ خاکسار جو ہے وہ اس مناظرے کو ختم کرے, خاکسار آپ کو یہ چیز دکھلانا چاہتا ہے. الحمدللہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ محترم طارق چوہان صاحب جو ہیں ان کا جو کہ اس مناظرے کے غیر جانبدار جج تھے جنہوں نے اس مناظرے کو کنٹرول کیا, اگرچہ ان کا یہ ذمہ نہیں تھا کہ وہ اس کا باقاعدہ فیصلہ دیتے کہ کون جیتا کون ہارا, لیکن یہ انہوں نے ایک تبصرہ کیا. فرماتے ہیں غیر جانبدارانہ تبصرہ یہ ہے کہ یحییٰ صاحب نے دلائل قاطعہ کے ساتھ اپنا دعویٰ ثابت کر دیا کہ مرزا صاحب کا مباہلہ کا چیلنج تھا جسے صدیق امرتسری صاحب نے نامنظور کر دیا تھا. اب کوئی خام خواہ خوشیاں مناتا رہے تو اسے روکا نہیں جا سکتا. جی ناظرین, تو یہ الحمدللہ محض اللہ تعالیٰ کے فضل سے یہ ایک بہت ہی زبردست اس دن یہ بات ہوئی. یہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے انہوں نے اوپر یہ لکھا تھا طارق چوہان صاحب نے, یہ ان کی تحریر ہے جو میں نے ابھی پڑھ کے سنائی. غیر جانبدارانہ تبصرہ یہ ہے کہ یحییٰ صاحب نے دلائل قاطعہ کے ساتھ اپنا دعویٰ ثابت کر دیا. اس کے ساتھ ہی ناظرین خاکسار کو دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.